على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين عليهم السلام. सल्लल्लाहु अलैका या अबा अब्दिल्लाह, सल्लल्लाहु अलैका या रहमतल्लाहिल वासिआ, सल्लल्लाहु अलैका या बाबा नजातिल उम्मा। शब जुमा है। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के नाम से ये दस्तरखान हमने बिछाया। शिरकत फरमाने वाले इस दस्तरखान में दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से दोस्तान मोमिनीन होते हैं और अपने मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए, अपनी हवाइज की बार आवरी के लिए, मुश्किलात के इजाले के लिए, दुआओं की कबूलियत के लिए और वो हसरतें जो दिलों में तड़प रही हैं उनको पूरा करने के लिए बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में दस्तरखान बिछाने के लिए मोमिनीन इर्तिबात पैदा करते हैं। यकीनन अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की बारगाह में उनका ये तवस्सुल मकबूल है। जनाब ज़काउल हसन साहब ने डेनमार्क से एक जवान के बारे में फ़रमाया कि उनके लिए दुआ कीजिए। मरहूम सैयद अली रिज़ा शाह साहब बुखारी जवान साल जो कश्ती के हादसे में वफ़ात पा गए, उनकी वालिदा के लिए ये सदमा बहुत ही गरां है। दिन रात तज़किरा करती हैं, रोती रहती हैं। कहा उनके लिए दुआ कीजिएगा कि अली अकबर अलैहिस्सलाम का सदका माँ को सब्र आ जाए। माँ को सब्र कहाँ आता है? हाँ, अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की तरफ मबजूल हो जाना दिलों को तस्कीन पहुँचा देता है। वरना माँओं से बच्चे दूर हों तब भी माएँ गिरिया करती हैं। बच्चे माँओं के करीब हों, दुख में मुब्तला देखें तब भी गिरिया करती हैं। बच्चे साकित हो जाएं, खामोश हो जाएं तब भी माएँ गिरिया करती हैं। बच्चे रोने लगें तब भी माएँ गिरिया करती हैं। बच्चे दुनिया में आए खुशी से रोती हैं। बच्चे खुशियाँ मनाने माँ बाप से दूर हो जाएं, माएँ रोती हैं। बच्चे दुनिया से चले जाएं, माएँ ज़ाहिर में रोती हैं लेकिन खूने जिगर को आँखों से बहाती रहती हैं। हाँ, करबला की माएँ भी कुछ ऐसी माएँ हैं जिनसे बच्चे विदा हो गए हैं, बच्चे जुदा हो गए हैं। कोई गहवारे को पकड़ के रोती है, कोई सेहरे पकड़ के रोती है, कोई बच्चों को शादी की हसरत में याद करके रोती है। माँओं को कौन तसल्ली पहुँचाए? यहाँ पे एक ही आसरा है माँओं को कि सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा हमारे साथ हैं। इन माँओं का आसरा सैयदा ज़ैनब है। सैयदा ज़ैनब को आसरा जनाब इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम का है। मौला सज्जाद को आसरा फूफी ज़ैनब का है। जब दोनों कर्ब में मुब्तला होते हैं एक दूसरे की तरफ देखने लग जाते हैं, लेकिन क्या करें, फूफी ज़ैनब बेरिदा होकर देखते हुए शर्मा जाती है। मौला सज्जाद बेरिदा फूफियों को देख के आंख में आंसुओं का पर्दा लाके हिजाब बनाते नजर आते हैं। गम इतना शदीद है ये आंसू नहीं रहते बल्कि खून बन जाते हैं। गरीब को कौन बताए जिहाद असगर आपने कर लिया, जिहाद अकबर शुरू हो गया है। ये जिहाद अकबर अजीब जिहाद था, जहाँ पे गए वहाँ पे कुछ न कुछ तहरीर रकम होती रही मेरे मौला के बदन पे। कभी गर्दन पे तहरीर, कभी पाँव पे तहरीर, कभी सिर पे तहरीर, कभी कमर पे तहरीर, कभी हाथों पे तहरीर। ये मेरे मौला पर इतनी तहरीरें लिखी गईं कि जनाबे इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम अपने गम को भूल जाते,
مولا سجاد کے غم کو یاد کر کے روتے، میرے مولا رضا اپنے غم کو بھول جاتے اور جناب مولا سجاد کی پشت کو یاد کر کے روتے نظر آتے۔ ہاں میرے مولا کو عجیب تکلیفیں آئیں، تکلیفوں کی کوئی حد نہ تھی، بیان کرتے کرتے ہم ختم ہو جائیں گے، لوگوں کے بیانوں میں آ جائیں گے ایک دن کہ وہ بھی تھا، ہم تھا ہو جائیں گے، لیکن ذکر اہل بیت علیہم السلام رہے گا، باقی ہے یہ، کیونکہ یہ بقا ہے بنائے لا الہ الا اللہ کی، اہل بیت علیہم السلام کا ذکر باقی رہے گا۔ بی بی کے لیے ویسے تو شام سے اچھا آ رہا ہے رجب المرجب، یہ رجب کا مہینہ آتا ہے، مومنین کو مدینے کی یاد بہت آتی ہے، خصوصاً 28 رجب مدینے کی گلیاں، محلہ بنی ہاشم، جناب سغرا کی تنہائی، بی بی زینب کی جدائی، سیدہ کی قبر پہ امام حسین علیہ السلام کی جدائی، یہ آخری شب جمعہ ہے اس مہینے کی، جمادی الثانی ختم ہوا چاہتا ہے، آ رہا ہے مہینہ رجب المرجب کا۔ ہاں اس رجب میں امیر المومنین علیہ السلام کا ظہور ہے، جناب سیدہ ثانیہ زہرا سلام اللہ علیہا کی شہادت ہے، اسی مہینے میں امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی شہادت ہے، اسی مہینے میں کربلا کے شہیدوں کی مدینے سے روانگی ہے، اور اگر کہہ دوں شام کے اسیروں نے بھی اسی دن مدینوں سے الوداع کہہ کے رخصت ہو جانا ہے۔ شام کا لفظ آیا، میرے مولا بہت روتے تھے، بلکہ رونے کے لیے جب بھی کوئی لفظ کہنا چاہتے تھے سیدہ کی چادر کا ذکر نہیں فرماتے تھے، بازار کے دکھوں کا ذکر نہیں فرماتے تھے، دربار میں شرابی کا ذکر نہیں فرماتے تھے، زندان میں جناب سکینہ کی آہوں کا ذکر نہیں فرماتے تھے، کربلا کا ذکر نہیں فرماتے تھے، کہتے تھے الشام الشام الشام، میرے مولا کو شام کھا گئی، جناب سکینہ کو شام کھا گئی، میری بی بی سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کو شام کھا گئی۔ کیا بتاؤں عزیزو، شام کا دربار ہے۔ ایک لعین آگے بڑھا، کہنے لگا کہ میں حسین سے بدلہ لینا چاہتا ہوں۔ یہ بات سننا تھی، سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کہنے لگی اے سجاد، کیا حسین کے سر پہ مرنے کے بعد بھی ظلم کیا جائے گا؟ کہنے لگے مولا پھوپھی اماں صبر کیجئے۔ پوچھا گیا کیا چاہتا ہے؟ کہنے لگا کہ مولا حسین نے جب 10 محرم کو تازیانہ نکالا تھا تو تازیانہ میری پشت پر لگا تھا، میں تازیانے کا استعمال کرنا چاہتا ہوں۔ جناب سکینہ کے آنسو نکل آئے، رونے لگی، منہ پہ ہاتھ رکھنے کی کوشش کی لیکن ہاتھ رسن بستہ تھے۔ میرے مولا سجاد کے سامنے آیا، کہنے لگا میں بدلہ لینا چاہتا ہوں۔ میرے مولا نے کہا تم ان سے بدلہ نہ لو، ہم بدلہ دینے کے لیے حاضر ہیں۔ کہا کہ ان کی پشت سے کپڑا ہٹایا جائے، کیونکہ میری بھی پشت پہ تازیانہ لگا تھا۔ میرے مولا سجاد کی پشت سے کپڑا ہٹایا گیا، کبھی دائیں جاتا ہے، کبھی بائیں جاتا ہے، کبھی اوپر سے دیکھتا ہے، کبھی زمین پہ بیٹھ کے دیکھتا ہے۔ کہا کیا دیکھ رہا ہے؟ کہنے لگا میں پشت پہ تازیانہ مارنے کی جگہ تلاش کر رہا ہوں۔ کربلا سے لے کر شام تک میرے مولا سجاد کی پشت پر اتنے ظلم کیے گئے، کربلا کی تحریر کو اس طرح لکھا گیا کہ ایک رتی برابر جگہ میرے مولا کی پشت پر باقی نہ رہی تھی۔ الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون۔ اللہم عجل ولیک الفرج۔